अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, हमारा स्कूल एक ऐसा खूबसूरत बाग है जहाँ इल्म, किरदार और सलाहियतों की खुशबू हर सिमत फैली हुई है। और मैं इस बाग का तालिब इल्म सैयद हम्माद हूँ, जो आपके सामने आज की ख़ास खबर लेकर हाजिर हुआ हूँ। हमारा स्कूल सिर्फ दरसगाह नहीं बल्कि एक ऐसा तरबियती मरकज़ है जहाँ निसाबी तालीम को जदीद मुअज़्ज़र अंदाज में पेश किया जाता है और हम निसाबी सरगर्मियों के साथ साथ खेलों और तख्लीकी प्रोग्रामों के ज़रिए तलबा की हमोजहद नशो नुमा पर खुसूसी तवज्जो दी जाती है। यहाँ असातिज़ा इकराम अपनी मेहनत, खुलूस और लगन से तलबा के मुस्तकबिल को संवारने में दिन रात कोशा रहते हैं, बल्कि सरपरस्तों का भरपूर ताउन तलबा के तालीमी सफ़र को मज़ीद मजबूत बनाता है। तलबा न सिर्फ इल्म के मैदान में नुमायाँ कामयाबी हासिल कर रहे हैं, बल्कि नज़्म व ज़ब्त, अखलाक, एतमाद और सलाहियतों में भी अपना पहचान बना रहे हैं। तालीम के ज़रिए आगे बढ़ने के बेशुमार मौक़े फराहम करना, सलाहियतों को निखारना और एक बेहतर मुआशरे की तश्कील हमारे नस्बुल ऐन का हिस्सा है। इस सफ़र में सोसाइटी के ज़िम्मेदारान का मुखलिसाना ताउन हमारे लिए हौसले और ताकत का सर चश्मा है। आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान शेख इमरान शेख बुरहान। पेश खिदमत सुर्खियाँ। हज़रत सैयद शाह तुराबुल हक़ रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक के मौके पर इल्मी और अदबी मुकाबलों का इनेकाद। हाजी मोहम्मद पाड़ेला प्राइमरी स्कूल के तलबा की नुमाया कामयाबी। माह जनवरी के बेस्ट टीचर ऑफ द मंथ का ऐलान। मोहतरमा सलमा कौसर मैडम इस एजाज़ से सरफराज। माह जनवरी के चमकते सितारे बेस्ट स्टूडेंट ऑफ द मंथ के तलबा को एजाज़ी बैच से नवाजा गया। ज़िम्मेदार और मिसाली सरपरस्तों की इदारे की जानिब से असनाद के ज़रिए हौसला अफजाई। रमज़ानुल मुबारक की रूहानी तैयारी। इक़दार की तालीम की इंचार्ज मोहतरमा तहमीना खानम मैडम की कीमती नसीहतें। इक़दार की तालीम के मुअल्लिमीन के ज़रिए हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के मुतालिक तलबा की खुसूसी रहनुमाई। जमात अव्वल में दो चश्मी हैं से बनने वाले अल्फाज के ज़रिए उर्दू सीखने की दिलचस्प अमली सरगर्मी। जमात हफ्तों में जोग्राफिया मज़मून के तहत मौसमों की तश्कील पर सरगर्मी। तहरीरी जांच नंबर 2 का कामयाब इनेकाद। तलबा की 100% हाज़िरी। इल्म व तफरीह का हसीन इम्तिजाज। सरदेश पांडे हुडा पार्टी में जमात दाखुम के तालिबात की कामयाब तालीमी सैर। हाजी मोहम्मद पाड़ेला प्राइमरी स्कूल की जमात दाखुम की तालिबात के लिए सेंड ऑफ तकरीब का इनेकाद। हर साल की तरह इस साल भी माह फरवरी में हज़रत सैयद शाह तुराबुल हक़ रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक के मौके पर मुख्तलिफ जमातों के तलबा व तालिबात के लिए तहरीरी, तकरीरी, क्विज़ और दीगर इल्मी व अदबी मुकाबलों का कामयाब इनेकाद अमल में आया। इन मुकाबलों में हाजी मोहम्मद पाड़ेला प्राइमरी स्कूल के तलबा ने अपनी सलाहियतों का भरपूर मुज़ाहरा करते हुए नुमायाँ कामयाबी हासिल की। जमात शशम के तालिब इल्म अब्दुल अजीज़ अब्दुल फ़ारूक ने तकरीरी मुकाबले में इनाम दुआम हासिल करके बड़ी कामयाबी हासिल की। इसी तरह तकरीरी मुकाबले में जमात शशम की तालिबा खतीजतुल कुबरा ने भी शानदार कारकर्दगी का मुज़ाहरा करते हुए तरगीबी इनाम अपने नाम किया, जबकि जमात हफ्तुम के तालिबा आलिया मरियम और जमात शशम की तालिबा आयशा तहनीत ने तहरीरी मुकाबले में तरगीबी इनाम हासिल करके स्कूल का नाम रोशन किया। इन तलबा की इस काबिल फ़ख्र कामयाबी पर मदरसे हाजा के सदर मुदर्रिस आली जनाब मोहम्मद खालिद अब्दुल हफीज़ सर, तमाम तदरीसी अमले और सोसाइटी के ज़िम्मेदारान ने तालिबात को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की। इनके रोशन मुस्तकबिल के लिए नेक तमन्नाओं और इजहार किया और दीगर तलबा को भी तालीम के साथ साथ हर मैदान में आगे बढ़ने की तरगीब दी। सालाना मनसूबाबंदी के तहत हर माह ऐसे मुअल्लिम या मुअल्लिमा को बेस्ट टीचर ऑफ द मंथ के बावक़ार खिताब से नवाजा जाता है, जो अपनी तदरीसी जिम्मेदारियों को निहायत संजीदगी, मेहनत और खुश असलोबी के साथ अंजाम देते हो और तलबा की हमोजहद तरक्की के लिए मुसलसल कोशां रहते हो। माह जनवरी के इस एजाज़ के लिए जमात जहरुम की क्लास टीचर
محترمہ سلمیٰ کوثر میڈم کو ان کی بہترین درس و تدریس، اپنے فرائض کی بہتر ادائیگی، طلباء کی اخلاقی تعلیمی رہنمائی اور ان کے روشن مستقبل کے لیے جدوجہد جیسے نمایاں اوصاف کے لیے منتخب کیا گیا۔ اس باوقار اعزاز کا اعلان مدرسہ حاضہ کے صدر مدرس عالی جناب محمد خالد عبدالحفیظ سر نے ایک تقریب کے دوران کیا اور مدرسہ حاضہ کی سینئر ٹیچر محترمہ طیبہ میڈم کے ہاتھوں انہیں اعزازی بیج لگا کر اس اعزاز سے نوازا گیا۔ یہ اعزاز حاصل کرنے پر صدر مدرس اور تمام تدریسی عملے نے محترمہ سلمیٰ کوثر میڈم کو دلی مبارکباد پیش کی۔ تعلیمی میدان میں بہتر کارکردگی کرنے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کے لیے سوسائٹی کی جانب سے ہر ماہ ایک خصوصی اعزاز پروگرام کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ اس پروگرام کے تحت جماعت جونیئر KG تا دہم کے ان طلباء کے کاندھوں پر اعزازی بیج لگا کر حوصلہ افزائی کی جاتی ہے جو تعلیم میں سنجیدگی، دلچسپی اور نظم و ضبط کا عملی نمونہ پیش کرتے ہیں۔ یہ اعزاز ان طلباء کو دیا جاتا ہے جو پابندی کے ساتھ اسکول حاضری کو یقینی بناتے ہیں، ہوم ورک اور کلاس ورک وقت پر مکمل کرتے ہیں اور اساتذہ کی جانب سے دی گئی تمام ہدایت پر پوری سنجیدگی سے عمل کرتے ہیں۔ ماہ جنوری کے منتخب شدہ مثالی طلباء نے نہایت خوشی اور فخر کا اظہار کیا، جس سے دیگر طلباء میں بھی محنت اور بہتری کا جذبہ بیدار ہوا۔ ہر ماہ اس اعزاز کو دینے کا مقصد طلباء میں ذمہ داری اور نظم و ضبط کو فروغ دینا ہے، طلباء میں صحت مند اور مثبت مقابلہ آرائی پیدا کرنا ہے تاکہ طلباء کو آگے بڑھنے کی ترغیب ملے۔ ماہ جنوری کے بیسٹ اسٹوڈنٹس اس طرح ہے: جماعت جونیئر KG A عائزہ فاطمہ سمیع اللہ خان، جماعت جونیئر KG B سید علمہ مریم سید آصف، جماعت سینئر KG A زارش انجم محمد توفیق انصاری، سینئر KG B مریم شیخ عمران، سینئر KG C شیخ حذیف شیخ شاکر، جماعت اول الف عبد المتین شیخ اعظم، جماعت اول B مہکشاں انم کلیم اللہ خان پٹھان، جماعت دوم الف سید محمد علی سید محمود، جماعت دوم B عریشہ تبسم زبیر خان، جماعت سوم الف کامل مختار انصاری، جماعت سوم B الماس سمیر خان، جماعت چہارم الف پٹھان زاہد خان شاہد خان پٹھان، جماعت چہارم B مائرہ ناز خائمی محمد فاروق، جماعت پنجم الف محمد سعد محمد عبد الجبار، جماعت پنجم B سارہ میر بخار علی، جماعت پنجم نیٹ سید حسیب ہاشمی سید مزمل ہاشمی، جماعت ششم الف مبشر خان امجد خان، جماعت ششم B مسیرہ فاطمہ عبد الوسیم انصاری، جماعت ششم نیٹ سید عزیر سید سراج، جماعت ہفتم الف ریان سراج الدین قاضی، جماعت ہفتم B عربیہ فاطمہ شیخ ناصر، جماعت آٹھویں جماعت سالیہ وسیم پٹھان، نویں جماعت شفا فردوس ایوب مومن، جماعت دہم امیزہ سہرش شیخ افسر۔ سالانہ منصوبہ بندی کے تحت ہر ماہ جماعت جونیئر KG تا دہم کے مثالی سرپرستوں کو بیسٹ پیرنٹس کے اعزاز سے نوازا جاتا ہے جو اپنے بچوں کی تعلیم میں پیش رفت میں سنجیدگی، ذمہ داری اور مسلسل دلچسپی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ اعزاز ان سرپرستوں کو دیا جاتا ہے جو کلاس ٹیچر کی جانب سے دی جانے والی ہدایات پر بخوبی عمل کرتے ہیں اور اپنے بچے کی تعلیم، تربیت اور روشن مستقبل کے لیے ہمیشہ ہر وقت فکر مند رہتے ہیں۔ ایسے ذمہ دار والدین ادارے اور اساتذہ کے ساتھ مضبوط ربط قائم رکھتے ہیں جس کے مثبت اثرات براہ راست بچوں کی کارکردگی میں نظر آتے ہیں۔ ہر ماہ منتخب کیے گئے ان مثالی سرپرستوں کو ادارے کی جانب سے سرٹیفکیٹ پیش کر کے ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے تاکہ ان کے تعاون کو سراہا جا سکے اور دیگر سرپرستوں کے لیے بھی ایک بہترین مثال قائم ہو۔ ہر ماہ اس اعزاز کو دینے کا مقصد اساتذہ اور سرپرستوں کے درمیان مضبوط رابطہ قائم کرنا اور مثبت تعلیمی ماحول کو فروغ دینا ہے۔ اقدار کی تعلیم کی انچارج معلمہ تہمینہ خانم میڈم نے
रमज़ान उल मुबारक की आमद के पेश नज़र खुसूसी रहनुमाई नशिस्त का इनेकाद किया। इस मौके पर मौलिमा ने तलबा को रमज़ान की रूह, इसकी अहमियत और इस मकसद में इस मुक़द्दस महीने की तैयारी से मुतल्लिक़ अहम निकात समझाए। तलबा को बताया गया कि रमज़ान सिर्फ़ रोज़ा रखने का नाम नहीं, बल्कि सब्र, तक़वा, इबादत, अखलाक और खिदमत खल्क़ का महीना है। मौलिमा ने नमाज की पाबंदी, कुरान पाक की तिलावत, सच्चाई, बर्दाश्त और दूसरों के साथ हुस्न सलूक पर खुसूसी ज़ोर दिया। नशिस्त के दौरान तलबा को अमली ज़िंदगी में रमज़ान की तालीमात अपनाने की तरग़ीब दी गई। तलबा ने पूरी तवज्जो और दिलचस्पी के साथ इस रहनुमाई सेशन को अटेंड किया। तलबा ने अज़्म किया कि वो रमज़ान की तैयारी जोश व खरोश से करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत में मसरूफ़ रहेंगे। रमज़ान की तैयारी के लिए अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त पैदा करेंगे। नमाज की पाबंदी, अच्छे अखलाक अपना कर अपने बुरे कामों से बचने की कोशिश करेंगे। स्कूल में अक़दार की तालीम के तहत हर शनिचर को खुसूसी तालीम सरगर्मी का इनेकाद किया जाता है। इसी के तहत बतारीख़ 7 फरवरी बरोज़ शनिचर इक़दार के मुअल्लिमीन ने तलबा को इस्लामी अक़ीदे के अहम मौज़ू हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के आमद के बारे में आगाही दी। इस मौके पर मुअल्लिमीन ने तलबा को बताया कि हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद हक़ व इंसाफ के क़याम, जुल्म के ख़ात्मे और अमन व अदल के फ़रोग़ की अलामत है। दर्स के दौरान तलबा को ये भी समझाया गया कि एक सच्चा मुसलमान होने के नाते हमें अखलाक, सब्र, अदल और नेकी के रास्ते पर चलने की तैयारी करनी चाहिए। मुअल्लिमीन ने तलबा को अच्छे अमाल अपनाने, समाजी ज़िम्मेदारी निभाने और अमन व भाईचारे को फ़रोग़ देने की तलक़ीन दी। तलबा ने इस तालीमी नशिस्त में दिलचस्पी के साथ शिरकत की और सवाल व जवाब के ज़रिए अपनी मालूमात में इजाफ़ा किया। इस सरगर्मी का मकसद तलबा में दीनी शऊर, अखलाक़ी अक़दार और मुस्बत सोच की फ़रोग़ देना था। इंतज़ामिया के मुताबिक इस तरह की सरगर्मियाँ तलबा की दीनी और अमली सीख को मजबूत बनाते हैं। जमात अव्वल अलिफ में उर्दू मज़मून के तहत सबक के इख्तिताम पर हुरूफ़ दो चश्मी है से बनने वाले अल्फाज की एक बामक़सद और दिलचस्प तालीमी सरगर्मी जमात अव्वल के क्लास टीचर अब्दुल्लाह अंसारी सर की ज़ेर निगरानी में ली गई। इस सरगर्मी के दौरान कमरे जमात में हुरूफ़ दो चश्मी है से बनने वाले मुख्तलिफ़ अल्फाज पर मुश्तमिल कार्ड्स तस्वीर तलबा के सामने टेबल पर रखे गए। तलबा को बारी बारी आगे बुलाकर एक कार्ड मुंतखब करने का मौका दिया गया, जिस पर दर्ज दो चश्मी है वाला लफ्ज़ तालिब इल्म ने खुद पढ़ा और फिर पूरे कमरे जमात के सामने इसकी बुलंदी ख्वानी की। इसके बाद तमाम तलबा ने मिलकर आवाज़ बुलंद इस लफ्ज़ को दोहराया। इस सरगर्मी में बच्चों ने निहायत दिलचस्पी, एतमाद और जोश व खरोश का मुज़ाहरा किया, जिससे कमरे जमात का माहौल तालीमी और खुशगवार बन गया। जमात अव्वल में इस सरगर्मी को लेने का मकसद तलबा को दो चश्मी से बनने वाले अल्फाज की पहचान कराना, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ बुलंद ख़वानी की आदत डालना, उर्दू सीखने के अमल को दिलचस्प और मौसर बनाना था।
سالانہ منصوبہ بندی کے تحت ہر سبق کے اختتام پر عملی سرگرمی لی جاتی ہے۔ اسکول میں جماعت ہفتم کے طلباء کے لیے مضمون جغرافیہ کے تحت موسموں کا بننا کے عنوان پر لیب میں ایک مؤثر عملی سرگرمی منعقد کی گئی۔ اس سرگرمی میں ٹارچ کو سورج اور گلوب کو زمین کی طور پر استعمال کرتے ہوئے طلباء کو گرمی اور موسموں کی تبدیلی کو عملی انداز میں سمجھایا گیا۔ معلمہ نے وضاحت کی کہ جب زمین اپنے محور پر جھکی ہوئی حالت میں سورج کے گرد گردش کرتی ہے تو مختلف حصوں پر سورج کی روشنی اور گرمی کی مقدار بدلتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے سردی گرمی دو موسم بنتے ہیں۔ لیب میں اندھیرا کر کے ٹارچ جلائی گئی اور اسے سورج کی علامت بنایا گیا، جبکہ گلوب کو زمین کے طور پر سامنے رکھا گیا۔ گلوب کو ایک طرف جھکا کر آہستہ آہستہ گھمایا گیا تاکہ زمین کی محوری گردش واضح ہو۔ گلوب کو ٹارچ کے گرد گھما کر مداری گردش دکھائی گئی۔ اس دوران یہ سمجھایا گیا کہ جس حصے پر سورج کی روشنی سیدھی پڑتی ہے وہاں گرمی زیادہ ہوتی ہے اور وہاں گرمی کا موسم ہوتا ہے۔ ٹارچ اور گلوب کے استعمال سے طلباء نے گرمی اور موسموں کے بننے کا تصور آسانی سے سمجھ لیا۔ عملی مظاہرے کی وجہ سے طلباء نے نہ صرف سبق میں دلچسپی لی بلکہ سوالات کے ذریعے اپنی سمجھ کو بھی بہتر بنایا۔ یہ سرگرمی سائنسی فہم اور مشاہدے کی صلاحیت بڑھانے میں نہایت مفید ثابت ہوئی۔ حاجی محمد پاڑیدہ پرائمری اسکول میں جماعت جونیئر کے جی دوم کے طلباء کے لیے تحریری جانچ نمبر 2 نہایت منظم اور خوش اسلوبی کے ساتھ کامیابی سے منعقد کی گئی۔ اس تعلیمی جانچ میں تمام جماعتوں کے طلباء نے بھرپور دلچسپی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بہتر تیاری کے ساتھ شرکت کی اور قابل ستائش طور پر ہر جماعت میں طلباء کی 100% حاضری درج کی گئی۔ تحریری جانچ کے دوران اسکول کے اساتذہ اکرام نے امتحانی نظم و ضبط اور طلباء کی سہولتوں کا خاص خیال رکھا۔ اس جانچ کا مقصد طلباء کی تعلیمی استعداد کا جائزہ لینا، ان کی صلاحیتوں کو نکھارنا اور آئندہ تعلیمی مراحل کے لیے بہتر رہنمائی فراہم کرنا تھا۔ حاجی محمد پاڑیدہ پرائمری اسکول کی جماعت دوم کی طالبات کو بتاریخ 11 فروری بروز بدھ پر مسرت اور یادگار تعلیمی سیر سردیش پانڈے ہرڈا پاٹی پاتھری روڈ پربھنی لے جایا گیا۔ یہ سیر صدر مدرس عالی جناب محمد خالد عبدالحفیظ سر کے زیر سرپرستی میں منعقد کی گئی، جبکہ پکنک انچارج محترمہ سیما غازی میڈم کے ساتھ محترمہ تہمینہ بیگ میڈم اور محترمہ ماہ جبین میڈم کی خصوصی نگرانی میں تمام انتظامیات نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ انجام پائے۔ تعلیمی سیر صبح ٹھیک 10 بجے اسکول سے روانہ ہوئی اور شام 6 بجے اسکول واپس پہنچی۔ اس دوران طالبات نے دن بھر مختلف دلچسپ اور معلوماتی پروگراموں سے بھرپور لطف اٹھایا۔ میجک شو نے سب کو حیرت میں ڈال دیا، کٹ پتلی ڈانس نے خوب محسوس کیا، جبکہ میوزیکل چیئر گیم اور دیگر تفریحی سرگرمیوں میں طالبات نے جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا۔ اس کے علاوہ موقع پر فراہم کے لیے لذیذ ناشتے، لنچ اور اسنیکس نے سیر کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا۔ واپسی کے وقت طلباء کے چہروں پر خوشی، مسرت اور اطمینان صاف جھلک رہا تھا، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ یہ تعلیمی سیر نہایت کامیاب اور بامقصد رہی۔ اس تعلیمی سیر کا مقصد طالبات کو تعلیمی مصروفیات کے ساتھ ساتھ صحت مند تفریح فراہم کرنا، ان میں باہمی تعاون، نظم و ضبط اور سماجی شعور کو فروغ دینا تھا تاکہ وہ تازہ دم ہو کر اپنی تعلیمی سرگرمیوں میں مزید دلچسپی کے ساتھ حصہ لیں۔ حاجی محمد پاڑیدہ پرائمری اسکول میں بتاریخ 14 فروری بروز ہفتہ جماعت دوم کی طالبات کے اعزاز میں ایک پروگرام اور یادگار الوداعی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر دی بیمن مرچنٹس ایسوسی ایشن کے معزز اراکین عالی جناب خمیسہ محمد جنید صاحب اور عالی جناب انور بھوجانی صاحب شریک ہوئے، جن کا استقبال صدر مدرس عالی جناب محمد خالد عبدالحفیظ سر کے ہاتھوں کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا، جس کے بعد جماعت دوم کے طالبات نے جذباتی انداز میں اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ کلاس ٹیچر سیما غازی میڈم، شفٹ انچارج محمد اشتیاق سر اور تہمینہ بیگ میڈم نے بھی طالبات کو قیمتی نصیحتیں فرمائیں۔ صدر مدرس خالد عبدالحفیظ سر نے امتحانات کے تعلق سے مفید مشورے دیتے ہوئے طالبات کو آئندہ تعلیمی سفر میں ادب و اخلاق کو اپنانے کی تلقین کی۔
اپنے خطاب میں خمیسہ محمد جنید صاحب نے طالبات کو حوصلہ افزائی کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ الوداعی نہیں بلکہ کامیابی کی نئی شروعات ہے اور تعلیم کا سلسلہ اسی ادارے سے جاری رکھا جا سکتا ہے۔ انہوں نے خصوصاً ڈاکٹر APJ عبدالکلام کی زندگی سے سبق لینے اور کتابوں سے وابستہ رہنے کی نصیحت کی۔ آخر میں مہمان گرامی کے ہاتھوں ایلیمنٹری اور انٹرمیڈیٹ ڈرائنگ امتحانات میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے والے طالبات کو اسناد پیش کی گئی۔ اظہار تشکر کے ساتھ اس کامیاب اور باوقار تقریب کا اختتام عمل میں آیا۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تھی حاجی محمد پاڈیلا پرائمری اسکول کی اہم اور خاص خبریں جسے آپ ملاحظہ فرما رہے تھے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارے اسکول کی تعلیمی، اخلاقی اور تخلیقی ماحول کی یہ جھلک ضرور پسند آئے ہوں گی۔ ہمارا مقصد ہے کہ بچوں کی کامیابی، اساتذہ کی محنت، والدین کا تعاون اور اسکول کی ترقی، یہ سب آپ تک صحیح و مثبت انداز میں پہنچائے۔ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ہمارے چینل المحیط سوشل ریفارمر کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ تک پہنچتا رہے تعلیم، تربیت، سرگرمیوں کی نئی خبریں۔ میں آپ کا میزبان عبدالحادی آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ملتے ہیں خبریں میرے اسکول کی کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔